बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, कंजुल मदारिस बोर्ड की कंज इंग्लिश लर्निंग सीरीज़ के साथ प्रोफेसर जावेद असलम बाजवातारी आज की वीडियो के साथ। पिछली वीडियो में हमने सिर्फ दो प्रोनाउंस के ऊपर बात की थी। आज उससे लेफ़्ट ओवर जो दो हमने प्रोनाउंस की टाइप्स को उसमें डिस्कस नहीं किया था, यानी एम्फेटिक और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। आज इस वीडियो में आप ये सीखेंगे कि एम्फेटिक यानी ज़ोर देने के लिए कौन से प्रोनाउन इस्तेमाल होते हैं और रिफ्लेक्सिवली किस तरह से प्रोनाउन को इस्तेमाल किया जाता है। तो आप सीखेंगे कि बज़ाहिर तो दोनों की बनावट के लिहाज से, लिखाई के लिहाज से दोनों प्रोनाउन एक जैसे हैं, लेकिन इस्तेमाल के लिहाज से दोनों मुख्तलिफ हैं और उनके मुख्तलिफ यूसेज हैं। तो इस वीडियो के अंदर आज के लेसन में आप सीखने जा रहे हैं एम्फेटिक प्रोनाउन और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। ये बोर्ड की तरफ चलते हैं और सीखते हैं कि ये दोनों प्रोनाउन किस तरह से इस्तेमाल होते हैं। अज़ीज़ तलबा तालबात, ग्रामेटिकल आस्पेक्ट्स के चैप्टर 9 में प्रोनाउंस के पार्ट 2 में आज हम जिन प्रोनाउंस के बारे में सीखेंगे वो हैं एम्फेटिक प्रोनाउन और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। अब हम नेक्स्ट पे आते हैं एम्फेटिक प्रोनाउंस। जैसे आप जानते हैं इसका नाम है ज़मीर ताकीदी, यानी किसी बात पर ताकीद करनी है, ज़ोर देना है, तो उसके लिए हम इनका इस्तेमाल करते हैं। एम्फेटिक प्रोनाउंस आर द प्रोनाउंस दैट आर यूज्ड टू रेफर बैक टू द सब्जेक्ट। वो अपने मुस्नद अलैह की तरफ वापस इशारा करते हैं इन ए सेंटेंस। दे आर यूज्ड नेक्स्ट टू द नाउन्स आर प्रोनाउंस द क्वालिफाई। जैसे इसम या इसमें ज़मीर के बारे में वो इस्तेमाल होते हैं, उनके फ़ौरन बाद उनको लिखा जाता है। उर्दू में देखिए, ज़मीर ताकीदी इस इसम या इसमें ज़मीर के बाद इस्तेमाल होते हैं जिसकी तरफ वो इशारा करते हैं या जिस पर ज़ोर देते हैं। मिसाल के तौर पे इस टेबल में देखिए, यहाँ पे फर्स्ट पर्सन में हमारे पास है, यहाँ पे माई सेल्फ, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में माई सेल्फ, फर्स्ट पर्सन प्लूरल में आर सेल्व्स। आप देखेंगे कि वाहिद के लिए सेल्फ इस्तेमाल हुआ और जमा के लिए सेल्व्स इस्तेमाल हुआ। तो ये माई के साथ सेल्फ लगा, ये फर्स्ट पर्सन है, मैं खुद, और आर सेल्व्स हम खुद। सेकंड पर्सन के लिए वाहिद के लिए योर सेल्फ या दाई सेल्फ आप खुद, और प्लूरल के लिए योर सेल्व्स आप खुद, यानी जमा ज़्यादा लोग। थर्ड पर्सन के लिए सिंगुलर के लिए हिम सेल्फ मर्द के लिए, हर सेल्फ खातून के लिए, इट सेल्फ बेजान के लिए, जानवर के लिए, और वन सेल्फ न्यूट्रल प्रोनाउन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और इन सब की जमा के लिए हम इस्तेमाल करते हैं देम सेल्व्स, वो खुद यानी जमा के तौर पे। आइए देखते हैं, हमने दो बातें इससे पीछे कही थी। एक हमने ये कहा था कि ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन किसी बात पर जोर देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। दूसरा हमने ये कहा था कि ये अपने फ़ाइल के जिसको ये रेफ़र बैक करते हैं उसके लिए इस्तेमाल होते हैं। मिसाल के तौर पे आई माई सेल्फ शैल डू इट, मैं इसे खुद करूँगा या करूँगी। तो यहाँ पे माई सेल्फ जो है ये एम्फेटिक प्रोनाउन है और ये रेफ़र बैक आई की तरफ है। आई फर्स्ट पर्सन था, लिहाजा ये भी फर्स्ट पर्सन है, और दूसरा ये यहाँ इसके फ़ौरन बाद इस्तेमाल हुआ। बाद बच्चे गलती से इसको वर्ब के बाद इस्तेमाल करते हैं। मसलन वो कहते हैं आई शैल डू इट माई सेल्फ, आई शैल डू इट माई सेल्फ। ये बहुत बड़ी गलती है, आपने इस गलती को हरगिज़ नहीं करना। रूल है कि जब एम्फेटिक प्रोनाउन इस्तेमाल होगा वो अपने फ़ाइल के फ़ौरन बाद इस्तेमाल होगा, वर्ब के या ऑब्जेक्ट के बाद इस्तेमाल नहीं होगा। फिर दोहराता हूँ, आई शैल डू इट माई सेल्फ, मैं इसे खुद करूँगा, रॉन्ग इंग्लिश है। आई माई सेल्फ शैल डू इट, करेक्ट इंग्लिश है। शी हर सेल्फ कुक्स हर फूड, वो अपना खाना खुद बनाती हैं। तो यहाँ पे शी थर्ड पर्सन सिंगुलर है खातून के लिए, इसलिए उसके लिए हर सेल्फ इस्तेमाल हुआ, और कुक्स हर फूड जैसे ये हर सेल्फ यहाँ पे आप देख रहे हैं ये यहाँ पे इस्तेमाल हुआ। देन असलम हिम सेल्फ पेड हिज ड्यूज़, असलम ने अपने वाजिबात खुद अदा किए, जो उसकी फ़ीस वगैरह थी वो उसने खुद अदा किए। तो असलम थर्ड पर्सन था, और थर्ड पर्सन के लिए आप देख रहे हैं यहाँ पे हिमसेल्फ इस्तेमाल होता है, लिहाजा असलम के लिए हिमसेल्फ और फ़ाइल के फ़ौरन बाद
یہ یہاں استعمال ہوا، کہیں آخر میں یا کسی اور پلیس پہ استعمال نہیں ہوا۔ تو یہاں آپ نے دیکھا کہ ہم نے جس کو اس نے ریفر کیا، مائی سیلف نے آئی کو ریفر کیا تو اس کے ساتھ لگا، اسی طرح ہر سیلف شی کو ریفر کر رہا ہے اس لیے ہر سیلف استعمال، یہاں ہم سیلف نہیں آ سکتا، دیم سیلف نہیں آ سکتا، مائی سیلف نہیں آ سکتا، جو یہاں پہ فائل ہوگا اس کے مطابق یہاں پہ ریفلیکس، یہاں پہ امفیٹک پرونون استعمال ہوگا۔ اب ہم آج کا آخری سیگمنٹ سیکھتے ہیں ریفلیکسو پرونون۔ ریفلیکسو پرونونز آر دا سیم ایز امفیٹک پرونون، اپنی بناوٹ کے لحاظ سے یہ بالکل ویسے ہی ہیں جیسے ابھی آپ نے امفیٹک سیکھا، یعنی جو وہاں پہ ہیں، مائی سیلف ہے تو ادھر بھی مائی سیلف ہے، آر سیلف ہے تو یہاں بھی آر سیلف ہے، دیم سیلف ہے تو یہاں بھی، یعنی جو وہاں ہم نے پچھلے اگزامپل میں سیکھا جیسے یہ آپ دیکھیں، یہ سیم جو ہیں یہ امفیٹک تھے، لیکن جب ان کا استعمال ورب کے مطابق ہوگا تو پھر ان کا نام چینج ہو کے ریفلیکسو بن جائے گا، پھر یہ امفیٹک استعمال نہیں ہوں گے کیونکہ یہ فائل کے ساتھ یہاں استعمال نہیں ہو رہے، پھر یہ ورب کے بعد استعمال ہوں گے، اور یہ ہر ورب کے ساتھ استعمال نہیں ہوتے، چند ورب کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، لہذا ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہوگا کہ یہ کہاں استعمال ہوتے ہیں اور کہاں استعمال نہیں ہو سکتے۔ تو آئیے واپس چلتے ہیں، ہم نے کہا کہ وہ وہی ہیں جو امفیٹک پرونونز ہیں، with the only difference، فرق کیا ہے، that they are used after some specific verb، کچھ مخصوص فعل ہیں جن کے بعد ان کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کون سے فعل ہیں؟ which show incomplete action، جو اپنا عمل جو ہے وہ واضح بیان نہیں کر پاتے، such verbs are called reflexively used verbs، ایسے verb کو معکوسی verbs کہتے ہیں، یعنی ان کے ساتھ ریفلیکسو پرونون آئے تو فکرہ صحیح ہوگا، اس کے بغیر اگر ہم ان کو لکھیں گے تو ان کا استعمال رانگ ہو جائے گا اور فکرہ بھی انکریکٹ ہو جائے گا۔ دے آر دی فالوئنگ، ان کی ایک لسٹ آپ کے لیے دی جا رہی ہے۔ ایبسنٹ کو جب ہم ورب کے طور پہ استعمال کریں گے، غیر حاضر ہو جانا، تو اب اس کے ساتھ ریفلیکسو آئے گا۔ اویل فائدہ حاصل کرنا، ایونج بدلہ لینا، دین ریزائن استعفیٰ دینا، اپلائی درخواست دینا، ڈرنک کچھ پی کر مرنے کے معنوں میں، جب عام پینے کے لیے نہیں، کوئی بندہ پی لے کوئی چیز اور وہ اس کی موت کا باعث بن جائے تو اس کے لیے، جیسے خودکشی کر لی اس نے، تو اس کے لیے پھر ہم اس کے لیے ریفلیکسو پرونون استعمال کریں گے۔ اوور ریچ اچک لینا، یعنی آپ کسی چیز کو پکڑنے لگے اور کوئی اسے آپ کے پکڑنے سے پہلے ہی پکڑ لے تو اسے اچک لینا کہتے ہیں۔ اسی طرح بی ٹیک، اکویٹ، ڈیمین، عزت میں کمی آنا۔ اردو میں دیکھیے ضمائر معکوسی کا استعمال ایسے مخصوص افعال کے بعد کیا جاتا ہے جو نامکمل عمل کو ظاہر کرتے ہیں، اور ضمائر معکوسی کے استعمال سے ان کا عمل مکمل ہو جاتا ہے۔ پھر سنیے، اور ضمائر معکوسی یعنی یہ جو ریفلیکسو پرونون ہم نے اوپر بیان کیے جو امفیٹک کی طرح کے ہیں، ان کے استعمال سے ان کا عمل مکمل ہو جاتا ہے۔ اب اگزامپل دیکھیے، آئی ایبسینٹڈ مائی سیلف فرام دی کلاس، میں کلاس سے غیر حاضر ہو گیا۔ اگر یہاں سے ہم مائی سیلف نہ لکھیں، آئی ایبسینٹڈ فرام دی کلاس، تو ٹیکنیکلی گرامیٹیکلی یہ سینٹنس رانگ ہے۔ اس لیے ہمیں جب بھی ایبسنٹ، یہاں آپ لسٹ میں دیکھ رہے ہیں ایبسنٹ ورب ہے، اور یہ ایسا ہے جو ریفلیکسولی یوز ہوتا ہے، یعنی اس کے بعد ریفلیکسو پرونون ضرور استعمال ہوگا، نہیں استعمال کریں گے تو رانگ ہوگا۔ آئی ایبسینٹڈ مائی سیلف فرام دی کلاس، دے اویلڈ دیم سیلف آف دی چانس، انہوں نے موقع سے فائدہ اٹھایا، زیادہ اویل کے بعد دے چونکہ فائل تھا اس لیے دیم سیلف استعمال ہوا۔ ہی ڈرینک ہم سیلف ٹو ڈیتھ، وہ کوئی زہریلی چیز پی کر مر گیا، اب یہاں ہی تھا تو اس لیے ہم سیلف آیا کیونکہ ڈرینک کا ورب استعمال ہوا ہے، اور ڈرینک اس کے بغیر نامکمل ہے۔ دا امپلائی ریزائن ہم سیلف فرام ہز پوسٹ، ملازم نے اپنی پوسٹ سے، اپنے عہدہ سے خود استعفیٰ دے دیا، تو یہاں پہ ریزائنڈ ورب استعمال ہوا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری لسٹ میں یہاں ریزائن موجود ہے، ریزائن، تو اس نے استعفیٰ دے دیا، اور ریزائن کے ساتھ ریفلیکسو یوز ہوگا، یہ امپلائی تھرڈ پرسن ہے لہذا ہم سیلف یہاں پہ استعمال ہوا۔ تو یہاں آپ نے دیکھا کہ یہی امفیٹک تھے، لیکن جب امفیٹک تھے تو سبجیکٹ کے فوراً بعد یہاں ان کی پلیس تھی، اور اس کا معنی خود تھا اور زور دینے کے لیے تھے۔ لیکن ایک مخصوص وربس کا گروپ ہے وہ جو نامکمل اپنا میننگس دیتے ہیں،
ان کے میننگ کی تکمیل کے لیے جب ان کو ورب کے ساتھ استعمال کیا گیا تو ان کا نام بدل کے ریفلیکسو بن گیا اور انہوں نے ورب کے ایکشن کو مکمل کر دیا۔ عزیز طلبہ طالبات، پروناؤنس کے چیپٹر میں امفیٹک پروناؤن اینڈ دین فائنلی ریفلیکسو پروناؤن کے آگے مختلف ٹائپس کو، کائنڈس کو آپ نے دیکھا، ان کے فنکشنز کو دیکھا، ان کے استعمالات کو دیکھا۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو دو پروناؤن یعنی انٹروگیٹو پروناؤن اور ریلیٹو پروناؤن کے بارے میں تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ دونوں بہت امپورٹنٹ پروناؤن ہیں اور انگریزی کے بہت سے اسٹرکچر جو ہیں ان کے اوپر بیس کرتی ہیں، اس لیے اگلی ویڈیو کے لیے ہم نے صرف دو پروناؤن کا انتخاب کیا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے پروفیسر جاوید اسلم باجوہ طاری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔